पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी जुडिशियल रिफॉर्म्स पर जोर दिया है। अदालतों से ऐसी गलतियां सरजद ना हों, उसके लिए हमें मिल बैठ के जुडिशियल रिफॉर्म्स लानी पड़ेंगी। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब लोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो जुडिशियल रिफॉर्म्स से मुतल्लिक है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने हालिया ही दिनों में 2 मरतबा जुडिशियल रिफॉर्म्स पर जोर दिया है और उनका कहना था कि ये जो अदालती गलतियां होती हैं, और खासकर उन्होंने बैकग्राउंड मैं आपको बताऊं कि भुट्टो शहीद का जो अदालती रेफरेंस है उस पे जो सुप्रीम कोर्ट ने अपनी गलती दुरुस्त करने की कोशिश की है, तो बिलावल भुट्टो जरदारी ने उस जुमरे में कहा कि हम चाहते हैं कि आइंदा अदालतों से ऐसी गलतियां सरजद ना हों, उसके लिए हमें मिल बैठ के जुडिशियल रिफॉर्म्स लानी पड़ेंगी, यानी अदालती इस्लाहात जो है वो उनका निफाज करना होगा। और 2 मरतबा उन्होंने ये स्टेटमेंट दी है। लेकिन इस हवाले से हम देख रहे थे कि हुकूमत की जानिब से कोई इस पे खास पेशरफ्त नहीं हो रही थी, ना कोई चीज़ सुनने को मिल रही थी। लेकिन बिलावल साहब या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन वो अपना माइंड जो है वो दे चुके थे और अदलिया के बारे में फिर हम देखते हैं कि अदालती क्राइसिस भी फिर एक शुरू हुआ, खासकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस के लेटर के बाद। और फिर मामलात जो हैं वो आपके सामने हैं। अभी तक जिस तरीके से ये चीज़ें चल रही हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस ने लेटर लिखा और फिर हम ये देखते हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जो लोअर जुडिशरी है उन्होंने उन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस में से एक जो सुरखेल है उसके खिलाफ एक लेटर लिखा। यूं ये चीज़ें जो है बहुत ज़्यादा निज़ाम इंसाफ के ऊपर बहुत ज़्यादा हर्फ आ रहा है। और फिर इसके साथ साथ एक अहम इशू जो है वो ये था कि जो जजेस की तैनाती है उसमें वो कैसे होनी चाहिए। हमने माजी में देखा कि जब 18वीं तरमीम के बाद जो है वो इसी सुप्रीम कोर्ट की जानिब से उस वक्त के चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की हुकूमत को ब्लैकमेल किया था और कि 18वीं तरमीम पर ब्लैकमेल किया, वो केस यहाँ पे आया। तो फिर उन्होंने 21वीं तरमीम जो है वो प्रपोज की गई और उसमें जो जजेस खासकर हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट में जो जजेस की तैनाती का इख्तियार है वो हुकूमत से ले लिया गया और ये इख्तियार जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को दे दिया गया। और फिर एक जुडिशियल कमीशन जो है वो एक तश्कील पाया जिसमें जो है वो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जजेस और अगर हाई कोर्ट का मैटर है तो उस हाई कोर्ट के जो है वो चीफ जस्टिस और बार कौंसिल के नुमाइंदे और यूं मिल बैठ के एक स्ट्रक्चर बनाया गया कि ये मिल बैठ कर जो है वो जुडिशियल यानी ये जुडिशियल कमीशन और ये मिल बैठ के आला अदलिया में या सुप्रीम कोर्ट में हाई कोर्ट्स में जो है वो जजेस अपॉइंट करेंगे। और हमने देखा वक्त के साथ साथ कि इसमें जो खराबियां थी, जो खामियां थी वो खुल के सामने आती रही और फिर जजेस का कैंप बनता गया। जो भी चीफ जस्टिस आता वो अपनी मनपसंद के जजेस लगाता और फिर इसी तरीके से खासकर फिर आप देखते हैं कि जो साबिक चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल थे उन्होंने जिस तरीके से यहाँ पे जजेस लगाए और आज वो क्राइसिस हम पूरी तरीके से देख रहे हैं कि वो कहा जाता है कि ये इमरानी जजेस हैं या बंदियालवी जो है वो बाकियात हैं। और जिस तरीके से वो अदलिया में पोलराइजेशन हुई और वो अपने आइन अपने हलफ के बरखिलाफ जो है वो एक पॉलिटिकल उसके लिए काम कर रहे हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस का लेटर, ये सारा कुछ उसी की वो जो है इसी का ही शख्साना है, सिंपल सी बात है। और फिर ये होता है कि बंदियाल के जाने के बाद यानी इवन के वो पाकिस्तान बार कौंसिल है, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन है, जितनी भी वकला की तंजीमें हैं ये वक्तन फवक्तन आवाज जरूर उठाती रही कि जजेस की अपॉइंटमेंट का जो तरीकाकार जुडिशियल कमीशन के तहत हो रहा है वो ठीक नहीं है। उसमें जो है वो जजेस अपने ही चैम्बर फेलोज को जो है वो जज लगवाते हैं और उससे प्रॉब्लम जो है वो मजीद बढ़ रहे हैं और शफाफियत और मेरिट का जो है वो कत्लेआम हो रहा है। और फिर ये भी होता था कि सीनियर जजेस जिनकी बारी होती थी उनको बाईपास करके मनपसंद के जूनियर जजेस जो है वो अपॉइंट कर दिए जाते थे। तो यूं ये मामला चलते रहे। लेकिन जब काजी फैज ईसा चीफ जस्टिस बने तो उन्होंने सबसे पहले ये काम किया कि हम अपने तौर पे तो अपनी करेक्शंस करें। तो उन्होंने सबसे पहले जो है वो जुडिशियल कमीशन के रूल्स को अमेंड करने के लिए
اور اس میں جو ہے جدید وقت جدید تقاضوں کے مطابق اور تمام جو سٹیک ہولڈر ہیں جو شراکت دار ہیں جوڈیشل سسٹم کے، جس میں بار کونسلز ہو گئیں، پاکستان بار کونسل ہو گئی، پنجاب بار کونسل، یوں تمام صوبائی بار کونسلز ہو گئیں، اور مطلب ان پر مشتمل ایک کمیٹی بنائی جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں، اور اس کو یہ ٹاسک دیا گیا کہ آپ تمام سٹیک ہولڈر سے مل کر مشاورت کریں اور پھر کوئی ایک ایسا لائحہ عمل اختیار کریں، کوئی ایسا طریقہ کار اختیار کریں جس سے جو ہے وہ ججز اپوائنٹمنٹ میں شفافیت لائی جائے اور طریقہ کار جو ہے وہ وضع کیا جائے، کیونکہ پہلے جوڈیشل کمیشن تھا، اس کے رولز اس طریقے سے نہیں تھے، تو یوں رولز بنانے کی ایک اٹیمپٹ کی گئی۔ تو آج یعنی کہ رولز اب تقریباً کمپلیٹ ہو چکے ہیں، اور ان رولز کے حوالے سے آج یعنی کہ جمعے کو جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ہوا، اور اجلاس میں ان رولز کو یہی ہے کہ شاید پاس ہونا تھا، لیکن وزیر قانون نے یعنی کہ اس کمیشن کو یہ بتایا کہ حکومت جو ہے وہ اس حوالے سے ایک ترمیم لانا چاہتی ہے، ریفارمز لانا چاہتی ہے، جہاں سے بات شروع ہوئی تھی بلاول بھٹو زرداری کی ریفارمز والی۔ تو آج حکومت نے یہ اندیا دیا ہے کہ حکومت جو ہے وہ جوڈیشل سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے ریفارمز لانا چاہتی ہے، جس میں ججز کی اپوائنٹمنٹ کا طریقہ کار بھی جو ہے وہ کلیدی ہے کہ کون سے جج ہونے چاہیے، کیسے ہونے چاہیے۔ تو اس حوالے سے حکومت نے یہ بتایا ہے کہ جوڈیشل ریفارم جو ہیں وہ آ رہی ہیں۔ تو اس پر پھر آج جب اجلاس ہوتا ہے تو اس میں جسٹس منیب اختر نے کہا کہ اگر مطلب ریفارمز آئیں گی تو کیا اس سے یہ جو جوڈیشل کمیشن ہے اس کی حیت یا اس کی ساخت بھی تبدیل ہو سکتی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ امکان یہی ہے کہ اس کی ساخت تبدیل ہو سکتی ہے۔ تو پھر جسٹس منیب اختر نے کہا کہ پھر رولز کا تو فائدہ نہیں ہے، یہ جو ہم رولز جو ہے سٹیک ہولڈر سے ڈسکس کر کے بیٹھے ہیں ان کو ہم پاس کریں اور حکومت جو ہے اپنی ترامیم لے کے آ جائے تو پھر یہ سب کچھ ضائع ہو جائے۔ تو انہوں نے کہا کہ بہتر ہے پہلے حکومت کی ترمیم کو دیکھ لیتے ہیں، اور یہی جسٹس یحییٰ خان افریدی نے بھی، ان کی بھی شاید یہی رائے تھی کہ اب ہم اس پہ کیا رائے دیں۔ تو سارے ججز وہ اتفاق کرتے ہیں جو جوڈیشل کمیشن کا حصہ ہیں، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے پھر ہم جو ہے وہ اب اپنی رائے ریزرو رکھتے ہیں، ہم رائے نہیں دیتے اس معاملے پہ، چونکہ حکومت جو ہے وہ ریفارم لے کے آنا چاہ رہی ہے۔ تو حکومتی ریفارمز کے بعد ہی پتہ چلے گا کہ ججز کی اپوائنٹمنٹ کا طریقہ کار پارلیمان یا پارلیمان میں بیٹھے عوامی نمائندے جو ہیں وہ کیا طے کرتے ہیں۔ تو اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ ٹھیک ہے ججز اپنی رائے نہ دیں، لیکن یہ جو بار کونسل کے نمائندے بیٹھے ہیں ہم ان سے تو ان کی رائے پوچھ لیتے ہیں۔ تو بار کونسل کے نمائندوں نے بھی یہی کہا کہ جب جو ہے وہ آپ رائے نہیں دے رہے اور معاملات یہاں تک آ رہے ہیں اور ریفارمز آ رہی ہیں تو پھر ہم اپنی رائے کیا دیں، ٹھیک ہے۔ تو انہوں نے بھی پھر رائے دینے سے انکار کیا، لیکن پشاور ہائی کورٹ کے جج یہ کہہ رہے تھے کہ ہمیں ججز کی سخت ضرورت ہے، ججز کی کمی ہے، تو اس حوالے سے ہمیں جو ہے وہ ججز اپوائنٹ کر دیے جائیں۔ تو بہرحال وہ بھی معاملہ پھر نہیں دیکھا گیا، اور یوں جوڈیشل کمیشن کا اجلاس مؤخر ہو گیا، اور اس کی وجہ یہ بنی کہ جوڈیشل ریفارم جو ہیں وہ عدالتی سسٹم میں لائی جا رہی ہیں، اور اس حوالے سے اب حکومت کیا ہوم ورک کر رہی ہے، کیا وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کی اس بات کے تحت جوڈیشل ریفارمز لے کے آئے گی یا کس طریقے سے ہوگی؟ لیکن ایک بات تو جو میں سمجھ رہا ہوں وہ یہ ہے، چونکہ دونوں پارٹیاں پی ایم ایل این جو حکومت میں ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی اس کی اتحادی ہے، مطلب ہے اس کو سپورٹ سے ہی سپورٹ کر رہی ہے، تو پھر میرا خیال ہے کہ یہ ایک مشاورت کے تحت جو ہے یہ ریفارمز آئیں گی، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی کی ان پٹ ضرور شامل ہوگی، اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ صرف ججز کی اپوائنٹمنٹ پہ ریفارم نہیں چاہتی، اوورآل وہ جوڈیشل سسٹم میں ریفارم لے کے آنا چاہ رہی ہے یا وہ پرپوز کر رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ پارلیمان اپنے طور پہ کیسا کام کرتی ہے اور کیا ریفارمز آتی ہیں، ججز کی اپوائنٹمنٹ کا طریقہ کار کیا ہوگا، اور پھر اس سے بڑھ کے جو ہے انصاف، سستے انصاف کی فراہمی اور باقی جو معاملات ہیں جو جوڈیشل سسٹم کے ساتھ وابستہ ہیں، ان میں ان کے تحت یا ان کے لیے جو ہے وہ کیا ہوم ورک کیا جاتا ہے، کیا ترمیم جو ہیں وہ پرپوز کی جاتی ہیں، کیا ترمیم آتی ہیں پارلیمان سے، کیونکہ یہ بھی سنید ہے کہ شاید ججز چیف جسٹس کی مدت جو ہے یعنی مدت اس کو بھی کوئی فکس کیا جائے گا 3 سال کے لیے۔ تو پھر یعنی کہ یہ پھر ایک معاملے پہ ریفارم نہیں ہوگی، یہ پھر جو بنچ آف میٹرز ہے، یعنی کہ بہت زیادہ جو معاملات ہیں ان سب کو یکجا کر کے شاید ہی ایک جامع قسم کی ریفارم لے کے آئی جائیں۔ تو یوں پاکستان پیپلز پارٹی
بلاول بھٹو زرداری کی جوڈیشل سسٹم سے متعلق جو وزڈم ہے، بظاہر مجھے یہی لگتا ہے کہ اب وہ پریویل کر رہی ہے اور کرے گی. تو مزید دیکھتے ہیں کہ حکومت یا پارلیمان اس حوالے سے کیا کرتی ہے، تو یہ ہمیں پتہ چلے گا. لیکن یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا آپ تک شیئر کریں. ایٹ دی اینڈ یہی ہے کہ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو، تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.